नमाज फजर के बाद ये एक सूरत पढ़ लें, रात तक 1 करोड़ ना मिला तो मेरा गिरेबान पकड़ लेना। 600 करोड़ मुराद सिर्फ एक दिन में पूरी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, वैसे तो दिन रात के बहुत से वज़ाइफ हैं, लेकिन आज आपकी खिदमत में जो वजीफा लेकर हाजिर हुआ हूँ वो नमाज फजर के बाद एक सूरत का बहुत ही मुजर्रिब और ताकतवर अमल है। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज हम आपकी खिदमत में एक ऐसा खूबसूरत अमल लेकर हाजिर हुए हैं जिसकी रहमतें, बरकतें, फजीलतें आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे। आज के इस खास अल्लाह के नाम के मुख्तसर सी सूरतें और 7 दुरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे तो यकीन जाने के दुरूद पाक वाहिद एक ऐसी दुआ है जो हमारी हाथों को, हमारी दुआओं को पर लगा देती है और हमारी दुआएं, हमारी हाजात फौरन में अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में कबूल व मंजूर हो जाती है। प्यारे नाज़रीन, मैं हमेशा अपनी वीडियो में सबसे एक बात करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको जिस भी हाल में रखा है, सबसे पहले आप पुरसुकून रहा करें, उस जात का शुक्र अदा करें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत एक मौका पर इरशाद फरमाता है कि वही लोग मुतमईन हैं जो मेरा शुक्र अदा करते हैं, मुझ पर ईमान लाते हैं और मेरा जिक्र अज़कार करते हैं। लिहाजा जिस अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको जिस हाल में रखा है इसमें आप खुश रहा करें, अल्लाह रब्बुल इज्जत का शुक्र अदा किया करें और आपको जो भी जितनी भी आपकी तौफीक है इसके मुताबिक आप गरीब को सदका लाजमी दिया करें। सुबह नमाज फजर के बाद ये अमल करने से रात तक अगर 1 करोड़ ना मिले तो मेरा गिरेबान पकड़ लेना। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अगर आप लोगों को माली परेशानी है, आप लोग गरीब हैं, आपकी जेब में पैसा नहीं, तो सुबह नमाज फजर के बाद आपको जो ये अमल बता रहा हूँ ये अमल कर लेना। बड़ी रकम चाहिए होगी, बड़ी से बड़ी रकम की आपको जरूरत होगी, रात तक आपको इंशाअल्लाह वो रकम अल्लाह पाक ने चाहा तो जरूर मिल जाएगी। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, बड़ा ही खास अमल है, बड़ा ही ताकतवर अमल है। जिस भाई बहन ने अपनी जिंदगी में अमल ये वजीफा पढ़ लिया, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आप लोगों को कभी जिंदगी में किसी के आगे हाथ फैलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये अमल मुकम्मल होते ही आप लोग ऐसे मौज़ात देखेंगे, ऐसी आपको गैब से मदद होगी कि आप लोगों को जितनी बड़ी से बड़ी रकम आपको चाहिए होगी इंशाअल्लाह आप लोगों को जरूर मिलेगी। आज अल्लाह पाक एक और बाबर का दिन है और ये दिन हम तमाम रहमतों, बरकतों और मफरत के वादों के साथ आया है। हर कोई इस लम्हे को कीमती बनाने की कोशिश कर रहा है और बहुत से वज़ाइफ भी कर रहा है ताकि इसकी परेशानी खत्म हो जाए, इसकी तंगदस्ती खत्म हो जाए, इसकी बेरोजगारी खत्म हो जाए। अगर उसे दौलत चाहिए तो उसको दौलत मिल जाए, अगर उसकी कोई हाजत है तो उसकी हाजत पूरी हो जाए। और बहुत से लोग तरह तरह के वज़ाइफ पढ़ते हैं, अमाल करते हैं। कुछ मेरे बहन भाई ऐसे होते हैं जो अमल उनको बताया जाता है, जैसे वो अमल करते हैं तो साथ ही फिर लोगों से बातचीत करने लगे, फोन पे बातें करने लगे। नहीं मेरे दोस्तों, आप लोगों को ऐसा हरगिज नहीं करना। नमाज फजर के बाद जो मैं चीज बताऊंगा आपने वैसे ही इस अमल को कर लेना है। लेकिन मेरे दोस्तों, ये अमल आप लोग उस वक्त कीजिएगा, ये 1 मिनट का आसान सा अमल है, उस वक्त आप ये अमल कीजिएगा जब आप फजर की नमाज पढ़ लें। मेरे अक्सर भाई, मेरी बहनें एक ही बात का शिकवा करते हैं कि हम बहुत से अमल करते हैं, बहुत से वज़ाइफ पढ़ते हैं, लेकिन हमें कभी जिंदगी में कोई फायदा नहीं हुआ। लेकिन हमें कभी जिंदगी में कोई फायदा ना हुआ, हमें जो है वो हमारी माली परेशानी कभी खत्म ना हुई। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, सुबह नमाज फजर के बाद ये अमल करके आप लोग देख लेना। नाज़रीन, वैसे भी तो आप लोग सुबह के वक्त उठते ही होंगे, तो एक बार आजमा लो, आजमा कर देख लो। आपसे कोई पैसा तो हम नहीं मांग रहे कि आप हमें ये अमल जो बता रहे हैं इसके बदले आप हमें कोई रकम अदा कर दे या पैसे दे दे। आप लोगों के अपने फायदे के लिए नाज़रीन ये खास अमल बता रहा हूँ, मुजरिब अमल बता रहा हूँ। तकदीर के बंद दरवाजे अगर रात से पहले पहले ना खुल जाए तो फिर मुझे कहना। जितनी बड़ी रकम चाहिए हो, आपको जो पैसा चाहिए हो, रिस्क और पैसे का नाज़रीन ये बेहद खास अमल है। जितनी बड़ी आपको रकम चाहिए हो, किसी भी दिन सुबह बाद नमाज फजर आप ये कर सकते हैं। जब आपका दिल माने, जब आपको जरूरत हो, इस दिन सुबह बाद नमाज फजर आप ये 1 मिनट का अमल करना। अमल करने के बाद जो मैं आपको 2 चीजें बताऊंगा वो अमल करके घर में रख देना और अपने कामकाज करने लग जाना। रात होते ही आप लोग खुद मुआवजा देख लेना, अपनी अपनी आंखों से मुआवजा देखना और फिर मुझे भी बताना। इंशाल्लाह गैबी तरीके से आपको ऐसी मदद होगी, जो रकम आपको चाहिए इससे कहीं ज्यादा आपको मिलेगी। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अमल को आप लोग अच्छी तरह समझ लें। अब जैसे आप लोग सुबह नमाज फजर के बाद
بعد یہ عمل کرنا چاہتے ہیں تو صبح نماز فجر کے بعد اگر آپ کے گھر میں آپ کو 2 دانے الائچی کے چاہیے ہوں گے، آپ لوگوں کے گھر میں اگر موجود نہ ہو تو آپ لوگ بازار سے لے لیں، اس میں 2 دانے الائچی کے الگ کر لیں۔ آپ لوگ جب صبح عمل کرنے لگے تو آپ لوگ 2 دانے الائچی کے لیجئے گا، اور ایک 10 کا نوٹ صرف 10 روپے کا نوٹ ہو، اس سے اوپر جو بھی آپ نوٹ لینا چاہو لے سکتے ہو۔ آپ کے ملک میں آپ کے شہر میں جو نوٹ چلتا ہو 10 کا 20 کا 50 کا 100 کا، لیکن کم سے کم 10 کا نوٹ ہونا چاہیے۔ پاکستان میں آپ ہیں، آپ چاہے تو 50 کا نوٹ لے لیں، یا آپ کے اوپر ہے اس کا کیا کرنا ہے میں آپ کو بتاؤں گا۔ 10 کا نوٹ لے لیں ناظرین، اور 2 الائچی کے دانے لے لیں۔ آپ لوگوں کو اس 10 کے نوٹ میں ان 2 الائچی کے دانوں کو لپیٹ لینا ہے، مطلب اس کے اندر 2 دانے الائچی کے 10 کے نوٹ میں ڈال دیے اور اس کو کسی بھی طرح سے موڑ لیں، اس کو فولڈ کر لیں۔ ناظرین آپ لوگ 10 کے نوٹ کو اس کے اندر 2 الائچی کے دانے موجود ہیں۔ اب آپ لوگوں کو کرنا کیا ہے، آپ لوگوں نے صبح نماز فجر پڑھنے کے بعد اب آپ لوگ اپنے ہاتھ میں وہ جو آپ نے 10 کا نوٹ الائچی کے دانوں کے ساتھ جو فولڈ کیا ہوا ہے اپنے ہاتھ میں پکڑ لیں، اور سب سے پہلے آپ لوگ ایک مرتبہ کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں، جو درود پاک آپ کو یاد ہو وہ درود پاک آپ لوگ فوراً پڑھ لیں۔ سب سے آسان درود پاک درود ابراہیمی پڑھ لیں، یا جو آپ کو درود پاک یاد ہو وہ درود پاک آپ فوراً سے پڑھ لیں۔ ایک مرتبہ درود پاک سب سے پہلے آپ کو لازمی پڑھنا ہے۔ آپ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد آپ کے ہاتھ میں ہی وہ نوٹ ہونا چاہیے جس کے اندر 2 الائچی کے دانے ہوں، اس کو اپنے ہاتھ میں ہی پکڑے رکھیے گا اور درود پاک ایک مرتبہ پڑھیے گا۔ ثواب کے لیے ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھ لیں، کیونکہ درود پاک کی بہت زیادہ فضیلت ہے اور آپ بھی وہ فضیلت حاصل کر لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ کو ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ ایک مرتبہ جب آپ لوگ سورہ کوثر پڑھ لیں، اس کے فوراً بعد آپ کو جو وظیفہ بتا رہا ہوں بڑی توجہ سے سمجھ لیجئے۔ یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو، آپ لوگوں کو صرف 3 مرتبہ یا رزاقو کو پڑھ لینا ہے۔ 3 مرتبہ جب آپ لوگ یا رزاقو کو پڑھ لیں، اس کے بعد آپ لوگوں کو ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لینی ہے۔ ایک مرتبہ جب آپ سورہ اخلاص پڑھ لیں، ناظرین اب آپ لوگوں کو کیا کرنا ہے یہ بڑی توجہ سے سمجھیے گا۔ اب اس جو آپ نے فولڈ کیا ہوا ہے 10 کے نوٹ کو، اس کے اندر 2 الائچی کے دانے ہیں، آپ لوگ ایک مرتبہ آخر میں درود پاک پڑھیے اور اس پر جو ہے وہ ایک مرتبہ پھونک مار دیجئے بس، اور اس کو اپنے گھر میں کہیں بھی رکھ دیجئے، اور آپ لوگوں نے اپنے کام کاج میں سارا دن مصروف رہنا ہے۔ اب شام میں کیا کرنا ہے یہ سمجھنا ہے آپ کو۔ اب آپ لوگ جب شام کو میرے بھائیوں میرے بہنوں آپ لوگ فارغ ہو کر اپنے کاموں سے جب گھر آؤ گے تو آپ لوگوں کو کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے آپ لوگوں کو وہ جو آپ نے اس نوٹ کی اور ان الائچی کے دانوں کی جو پوٹلی بنائی ہوئی ہے اس کو آپ نے کھول لینا ہے، اور اس میں سے 2 الائچی کے جو دانے ہیں اس میں سے پہلا دانہ آپ لوگ اپنے منہ میں ڈالیے اور اس کو چوسیے۔ جب اس دانے کو میرے بھائیوں میری بہنوں آپ لوگ چوس لے ایک دانے کو، اس کو نگل لے چوس کر، تو پھر آپ لوگ دوسرا دانہ اپنے منہ میں ڈالیے۔ اس کے بعد ناظرین آپ لوگوں کی جو حاجت ہے اس کے لیے دعا مانگ لیجئے۔ 10 کا نوٹ آپ کے پاس ہی ہے، میں بتاتا ہوں۔ اب آپ کو جو آپ کو رقم چاہیے وہ اللہ پاک سے دعا مانگ لیں کہ مجھے یہ رقم مل جائے، مجھے اتنی دولت مل جائے، میں نے اس کے لیے عمل کیا۔ آپ لوگ جو 10 کا نوٹ ہے اس کو آپ کو کسی فقیر کو دے دینا ہے، کسی غریب کو دے دینا ہے، کسی ایسے بندے کو دینا ہے جو ضرورت مند ہو۔ میرے بھائیوں میری بہنوں یہ عمل آپ کو لازمی کرنا ہے اپنے رزق کے مسائل کے لیے، اپنی دولت کے مسائل کے لیے۔ ناظرین اس وظیفے میں موجود سورۃ الکوثر کے بہت فوائد ہیں۔ میاں بیوی کی محبت بڑھانے کے لیے سورۃ الکوثر لا علاج بیماری کا علاج ہے۔ میاں بیوی کی محبت بڑھانے کے لیے سورۃ الکوثر لا علاج بیماری کا آخری علاج ہے۔ شیاطین جنات کے لیے عجیب و غریب چیز ہے، دشمنوں کی زبان بند ہوگی، رزق میں برکت ہوگی، پیسوں کی کمی نہیں ہوگی، اور سورہ اخلاص کی ایک اپنی
اہمیت اور فضیلت ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو بیان کرتی ہے۔ اور وظیفے میں موجود یا رزاقو اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے کہ جس کا مطلب ہے رزق دینے والا۔ تو ناظرین، وظیفہ کرنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں رو رو کر گڑ گڑا کر دعا کرنی ہے۔ اے گنہگاروں کو بخشنے والے، اے عیبوں پر پردہ ڈالنے والے عظیم رب، سب مسلمان پر اپنا رحم و کرم فرما، تنگ دستوں کے رزق میں وسعت عطا فرما اور بیماروں کو شفا عطا فرما، آمین۔ ہمیشہ صبر و شکر کرنے والا بنا اور ہماری دنیا اور آخرت سنوار دے، آمین ثم آمین۔ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور کمنٹ میں لکھیں۔